नाज़रीन, हिज़्बुल के मिसाइलों, रॉकेट्स और ड्रोन्स की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का हल निकालने के लिए इसराइल की जानिब से अरबों डॉलर का बजट इस वक्त दिया गया है अपनी डिफेंस इंडस्ट्रीज़ को, क्योंकि हिज़्बुल के जो उनके मार्चेस हैं, उनके जो प्रोजेक्टाइल्स हैं, वो इस वक्त सुपीरियर हो चुके हैं इसराइल से, उनकी टेक्नोलॉजी से सुपीरियर हो चुके हैं, उनके एयर डिफेंस से सुपीरियर हो चुके हैं। और इसका सारा क्रेडिट ईरान, रशिया, चाइना और नॉर्थ कोरिया को जाता है कि वहाँ से जो टेक्नोलॉजी इस वक्त हिज़्बुल को पहुँच रही है वो टक्कर दे चुकी है इसराइल को और इसराइल को हरा चुकी है। तो अब अरबों डॉलर दिए जा रहे हैं इसराइल की जानिब से अपनी डिफेंस इंडस्ट्री को। इसके साथ साथ गजा की जानिब से अबाबील मिसाइलों के साथ इसराइल पर हमला किया गया है। दूसरी बार इन मिसाइलों का इस्तेमाल हुआ है, ये खुद बनाए गए हैं मज़ामती तहरीक की जानिब से और इनका नाम अबाबील मिसाइल रखा गया है। अब अबाबील के जो बैकग्राउंड है उससे कौन वाकिफ नहीं है, आप वो सारा वाकया जानते हैं कि कैसे अबाबील की कंकरियों ने बड़े बड़े हाथियों और बहुत बड़ी फौज और उसके लश्कर को तह तेग करके रख दिया था। तो वो अबाबील मिसाइल बनाए गए हैं फ़लस्तीन की जानिब से और उससे इसराइल पर हमला किया गया है। इसी तरह आप देखेंगे वो यमन ने फ़लस्तीन के नाम से मिसाइल, नया मिसाइल और हाइपरसोनिक मिसाइल फ़लस्तीन के नाम के ऊपर बनाया और फ़लस्तीन अबाबील मिसाइल बना रहा है। इसके साथ साथ नाज़रीन, लेबनान के हमलों में बहुत बड़े इसराइली एरियाज़ के ऊपर आग लगी हुई है। बहुत बड़े एरियाज़, कई एक सेटलमेंट, शहर के शहर, उनके मिलिट्री लोकेशंस वो जलकर राख हो गई हैं और किसी जंग में इसराइल का इतना नुकसान कभी नहीं हुआ। वो स्टैट्स में हमारे सामने आए हैं। कुछ वेस्ट बैंक से भी आज खबरें आपके सामने रखेंगे। वेस्ट बैंक में एक साइलेंट वॉर रिपोर्ट हो रही है, साइलेंट वॉर वहां पर जारी है, यानी खबरें कम हैं लेकिन ऑन ग्राउंड सूरत हाल बहुत कशीदा है, बहुत बड़ी लड़ाई वहां पर जारी है। वो भी खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आगाज करते हैं जो एक बहुत बड़ी खबर है, यानी कि ब्लैंक चेक एक दिया गया है इसराइल की जानिब से डिफेंस इंडस्ट्री को, ब्लैंक चेक। और अपनी डिफेंस इंडस्ट्री को यह कहा गया है इसराइल की जानिब से कि हिज़्बुल के जो मार्चेस हैं उनका जरा कोई इलाज किया जाए। पहले जरा ये आप खबर देख लें इसराइली मीडिया। The Israeli Ministry of Security offers a blank check to the defense industries in order to solve the problem of Hezbollah's marches। यानी जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी थी इसराइल की, जो कि बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी मानी जाती है, बहुत मतलब मिडल ईस्ट की सबसे सुपीरियर टेक्नोलॉजी, और इसराइल ये टेक्नोलॉजी सारी दुनिया को सेल कर चुका है। अभी आज उनके ये स्टैट्स भी जारी हुए हैं कि पिछले चंद सालों के अंदर अंदर इसराइल ने किस मुल्क को, किस रीजन में असलहा बेचा है। तो ऑलमोस्ट तमाम दुनिया को इसराइल ने असलहा बेचा है पिछले सालों के अंदर। अफ्रीका में, मिडल ईस्ट के कंट्रीज में, अब्राहम अकॉर्ड जिन मुल्कों के साथ हुआ है यानी यूएई वगैरह, उनको भी असलहा बेचा है इसराइल ने। ठीक है, मिडल ईस्ट में बेचा है, साउथ एशिया में बेचा है, यूरोप में बेचा है, अमेरिका को बेचा है, सारी दुनिया को इसराइल ने असलहा बेचा। तो उनकी ऐसी टेक्नोलॉजी है तो दुनिया ने खरीदी है, तो वो सबसे सुपीरियर टेक्नोलॉजी माने जाते थे। लेकिन जितनी टेक्नोलॉजी उन्होंने 75 साल में बनाई थी, जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी थी उनके पास, वो सारी हिज़्बुल के सामने फेल हो गई है। इसलिए उन्होंने अब इस खबर की अहमियत का आप अंदाजा लगा लीजिए कि उन्होंने ब्लैंक चेक दे दिया है। यानी ब्लैंक चेक से क्या मुराद होता है कि आप जितनी मर्जी रकम भर लें, जो मर्जी जितना पैसा आपको चाहिए आप ले लें, लेकिन हिज़्बुल के ये जो ड्रोन्स और रॉकेट्स हैं इनका कोई हल निकाल दें, इनको रोकने का कोई तरीका बता दें, कोई ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप कर लें कि वो हिज़्बुल के इस हमले को रोक सकें। तो इतना बड़ा मिलिट्री इक्वेशन का गैप इस वक्त जो हिज़्बुल है वो पैदा कर चुकी है कि उन्हें अपनी ये जदीद तरीन टेक्नोलॉजी बनाना पड़ गई है। और वो बना पाएंगे या नहीं बना पाएंगे वो एक अलग कहानी है, लेकिन वो जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी थी वो हिज़्बुल के सामने नकारा हो चुकी है। ये बहुत बड़ी खबर है और बहुत दूर तक इसके इम्पैक्ट्स हैं, और ये बात इस बात का सबूत है कि वो हिज़्बुल के सामने हार चुके हैं। और जो सुपीरियरिटी ऑफ वेपन के ऊपर, सुपीरियरिटी ऑफ टेक्नोलॉजी के ऊपर इसराइल कायम था, वो बर्तरी इसराइल ने खो दी है और वो बर्तरी फ़लस्तीन के इत्तेहादियों को हासिल होगी। आप ज़रा अगली खबर देखिए। एमोस हॉचिसन, जो कि बाइडन का दस्ते रास्त और बहुत बड़ा डिप्लोमेट माना जाता है, वो इस वक्त वापस लौट गया है और जो काम वो करने आया था हिज़्बुल के साथ मुज़ाकरात वगैरह, वो फेल हो गए हैं। और उसमें दो बड़ी अहम बातें हैं। एक तो उसने साफ अल्फाज में इसराइल को कहा है कि जब तक गजा में जंग नहीं रोकोगे हिज़्बुल का कोई इलाज नहीं है तुम्हारे पास। और दूसरा
اس نے اسرائیل کے اوپر الزام لگایا, یعنی وہاں پر جا کر جو اس نے اعلامیہ دیا ہے یا انٹرویوز وغیرہ دے گا, اسرائیل کے اوپر الزام لگایا ہے کہ ہر یہاں پر جو لڑائی ہو رہی ہے اس کو بڑھانے کا, اس کو ایسکلیٹ کرنے کا ذمہ دار اسرائیل ہے, نہ کہ حزب اللہ اور حماس ہیں. ذرا یہ خبر آپ پہلے دیکھیے اسرائیلی میڈیا. ہاچسن ٹولڈ آفیشلز دیٹ آفٹر دا ایگریمنٹ ان دا غازہ اسٹرپ اٹ ول بی پاسبل ٹو ہولڈ ایکچوئل نیگوسیشنز ود لیبنان. یعنی یہ اٹ سیلف ایک اعتراف شکست ہے کہ آپ حزب اللہ کو ڈرا لیں, دھمکا لیں, جنگ کی دھمکی دے لیں, برائب کر لیں, کچھ نہیں ہوگا. حزب اللہ کا آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ کے پاس اونلی آپشن یہ ہے کہ غزہ میں جنگ روک دیں, تو ہی آپ حزب اللہ کو روک پائیں گے. پھر ہاچسن وزٹ اینڈڈ ود دا فیلنگ آف ڈس اپوائنٹمنٹ امنگ اسرائیلی اتھارٹیز ڈیو ٹو دا لیک آف اینی تھنگ نیو. مطلب ڈس اپوائنٹمنٹ کے ساتھ وہ گیا ہے, اور الزام سارا اس نے اسرائیل کے اوپر لگایا ہے کہ یہ ان کی وجہ سے, کیونکہ اسرائیل کوآپریٹ نہیں نہ کر رہا. حماس نے تو واضح طور پر کہا ہے کہ اب غزہ میں جنگ بند کروا دیں, ہم سیز فائر کر لیں گے, لیکن وہ اچھا اس سے پہلے, اس کے جانے سے پہلے 3 گھنٹے پہلے کربی کا بیان سامنے آیا, جان کربی جو کہ اسپوکس پرسن ہے بائیڈن کا. وی ڈو ناٹ وانٹ another front to open in the north and we do not want an escalation there and the president's envoys conducting these dialogues. اب دیکھیں نا کہ اب یہ کہہ رہا ہے کہ ہم کوئی اور فرنٹ نہیں کھولنا چاہتے اور حزب اللہ سے یہ الگ سے ڈیل کرنے کی بات کریں. آپ ذرا ریکال کریں جو یمن کا معاملہ چل رہا تھا, تو تب ان کا بیانیہ کیا تھا؟ تب یہ یمن کو بھی غزہ سے الگ جو ہے نا رکھنے کی ایک بیانیہ بنا رہے تھے کہ غزہ کا معاملہ الگ ہے اور یمن جو ہے وہ یہ تو انٹرنیشنل سیکیورٹی کے لیے, گلوبل میریٹائم سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہے. یمن جو حملے کر رہا ہے اس کا غزہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, یہ تو خود سے کھڑا ہو گیا اور یہ ایک ٹیررسٹ ہے, فلانا ڈمکانا. یہ انہوں نے بیانیہ بنایا. آج وہ بیانیہ کہاں پر ہے؟ کسی دنیا کے ملک نے اس کے بیانیے کو نہیں مانا, مڈل ایسٹ نے اس کے بیانیے کو نہیں مانا. آج وہ وہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ناکام ہو رہے ہیں. اور جو ویسٹ کا میڈیا ہے وہ تو آج یمن کو ڈسکس کرنا ہی پسند نہیں کرتا, کیونکہ وہاں پر ان کو عبرتناک شکست ہوئی ہے. اگر یمن کو ڈسکس کرتے ہیں تو ان کو بتانا پڑے گا کہ یمن روزانہ کتنے جہاز سمندر میں غرق کر رہا ہے, تو آج وہ یمن کو ڈسکس کرنا, رپورٹ کرنا ہی پسند نہیں کر رہے. تو وہ بیانیہ وہاں پر ناکام ہوا. اور آج یہاں پر دیکھ لیجئے, یہاں پر بھی یہ وہی فضول حرکتیں کر رہے ہیں. یعنی کوئی بندے کی کوئی سینس لیس, جس کو آپ کہتے ہیں نا, یہ امریکی لیڈرشپ اس وقت سینس لیس ہو چکی ہے. یعنی یہ غزہ کو الگ ڈیل کر رہی ہے اور حزب اللہ کو الگ ڈیل کر لی ہے. یعنی یہ حزب اللہ پہ پریشر ڈال رہی ہے کہ یہ حملے نہ کرے, اور پھر کبھی برطانیہ آتا ہے, کبھی فرانس آتا ہے, کبھی کوئی دوسرا آتا ہے. حزب اللہ پہ پریشرائز ہو رہا ہے کہ وہ اسرائیل کے اوپر حملے بند کر دے. اتنا پریشر اگر تم اسرائیل کے اوپر ڈال دو تو وہ جینوسائیڈ بھی رک جائے اور حزب اللہ کے حملے بھی رک جائیں. تو آج دیکھ لیجئے کہ ایموس ہاچسن کے منہ سے یہ بات نکل گئی ہے کہ غزہ میں جنگ بند کرو گے تو معاملہ حل ہوگا, اور جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار تم خود ہو. ٹھیک ہے. اور ایموس ہاچسن کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ باقیوں سے ان کمپیریزن تھوڑا سا بہتر ہے. جو غزہ کے ساحلوں سے اس وقت امریکہ گیس چوری کر رہا ہے, ایموس ہاچسن آج سے 3-4 سال پہلے یہ بیان آن ریکارڈ دے چکے ہیں. تب وہ غالباً یو اے ای یا سعودی عرب کے اندر تعینات تھے. انہوں نے کہا تھا یہ گیس بلونگ کرتی ہے فلسطین سے, فلسطینی ریاست کی یہ ملکیت ہے جس کو آج امریکہ چوری کر رہا ہے. تو اس کا تھوڑا سا معاملہ ان کمپیریزن یہ بہتر ہے, کچھ سچی کھری بات کر جاتا ہے. اچھا, تو یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ جیسے یہ یمن میں فیل ہوئے, یہاں بھی یہ آلموسٹ اب دیکھ لیں فیل ہو گئے کہ تم یار یہ کوئی تک بنتی ہے. مطلب تم حزب اللہ کو الگ سے ڈیل کر, یعنی تم یہ کہہ رہے ہو کہ اسرائیل غزہ میں جو کچھ کرتا رہے کرے, لیکن باہر سے کوئی آ کر اس کو تنگ نہ کرے. تو ایسا پاسبل ہے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ ایک چیز ہو گئی. تو یہاں پر ان کو ایک ناکامی ہوئی. اب ذرا جو وار کونسل تحلیل ہوئی ہے نیتن یاہو نے کی ہے, وہ ایک بہت بڑی شکست اس وقت بن کر سامنے آ رہی ہے. اور اس کو آپ ذرا اس اینگل سے دیکھیے کہ یہ وار کونسل بنی تھی کہ غزہ پر قبضہ ہم کرنے کے لیے جا رہے ہیں, غزہ جنگ کے لیے یہ کونسل بنی تھی. ایسا ہی ہے. تو جو گولز اس کونسل نے ڈکلیئر کیے تھے وہ تو ابھی تک پورے نہیں ہوئے, جنگ تو ختم نہیں ہوئی, قبضہ تو مکمل نہیں ہوا, تو یہ کیبنٹ خود ختم ہو گئی ہے. تو یہ کتنی بڑی شکست ہے, اس کو ذرا اس اینگل سے دیکھیے کہ حماس لڑ تو غزہ میں رہی ہے, لیکن اس نے کتنا بڑا امپیکٹ کریٹ کر دیا کہ تل ابیب میں یہ اپنی اس 3 رکنی کیبنٹ کو بھی نہیں چلا سکا, اور وہ استعفیٰ دے کر بھاگ گئے ہیں اور خود اس کو تحلیل کرنا پڑ گئی ہے. اسی لیے آج اس کے اوپر حماس کا بیان بھی سامنے آیا ہے, کیونکہ یہ بہت بڑی شکست ہے ان کی. The resistance led by the Al-Qassam brigade is dismantling the war council that was formed 8 months ago to dismantle the resistance. کہ وہ war council جو حماس کو ڈسمینٹل کرنے کے لیے بنائی تھی, آج حماس نے اس
काउंसिल को जो है वो डिसमेंटल कर दिया है। डिसॉल्विंग द वॉर काउंसिल मींस दैट द एंटिटी हैज सफर्ड फ्रॉम डिसइंटीग्रेशन सिंस द अलेक्सा फ्लड ऑपरेशन एंड एज अ रिजल्ट ऑफ द रेजिस्टेंस स्ट्राइक्स। ये काउंसिल का तहलील होना इस बात का सबूत है कि किस तरह से अलेक्सा फ्लड के नतीजे में इसको डिसइंटीग्रेशन का बतौर रियासत सामना करना पड़ रहा है। तो एक बात यह है कि ये हर लिहाज से एक इबरतनाक शिकस्त है कि इतना बड़ा जो है ना उसने इंपैक्ट क्रिएट किया मज़ामती तहरीक ने कि इनको अपनी कौंसल, भाई आप फतह क्लेम करें ना, आपको किस चीज़ ने रोका हुआ है? आपकी कैबिनेट कहे, आपकी कौंसल कहे कि हमने फतह हासिल कर ली है, तुम तो अब अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार हो गए। और कभी भी फाते अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार नहीं होते। तो अंदरूनी कोलैप्स इसराइल का शुरू हुआ है, तो अगर वो जीत रहा होता तो कोलैप्स क्यों होता? और दूसरी ये इसलिए भी इसका दूसरा एंगल भी ज़रूर ज़हन में रखें कि इस कौंसल का तहलील होना एक बड़ी जंग का ख़तरा भी है, क्योंकि नेतन्याहू का सर्वाइवल आपको पता है कि इस वक्त कितने मुश्किल में नज़र आ रहा है और हर तरफ से उसको ना हो चुकी है और वो कुर्बानी का बकरा बहुत जल्द बनेगा और अपना हिसाब देगा। यार इतने मासूम लोगों को शहीद कर दिया गया, कोई तुक बनती थी, कोई इंसानियत, कोई जस्टिफिकेशन, ज़रा इनको रहम और शर्म नहीं आई। मतलब तुमने अचीव वहां पर क्या किया? एक ज़मीन के टुकड़े के लिए तुमने ये इतना बड़ा, तुमको ज़रा ख्याल नहीं आया कि इसका तुम्हें खमियाजा भुगतना पड़ेगा। ठीक है, सिर्फ अपनी कुर्सी को तवालत देने के लिए तुमने इतना बड़ा जुल्म और जुर्म और गुनाह किया। ठीक है, तो वो हिसाब देना पड़ेगा। तो अब चूंकि ये जा रहा है, उसको पता है कि जो ही ये कुर्सी से उतरा तो साथ जो है वो एक तो पॉलिटिकल करियर तो छोड़े ना, कैपिटल पुनिशमेंट इसका इंतजार कर रही है। ठीक है, तो इसलिए ये जाते हुए इधर उधर हाथ पांव भी मारेगा। वो जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि लेबनान जंग का वाला मामला, तो वो किसी पे वक्त ये छेड़ भी सकता है ताकि ये चाहेगा कि जंग ज़्यादा फैले ताकि इसका जो जाना इस वक्त नज़र आ रहा है वो ज़रा तूल पकड़ जाए। अब मैं आपके सामने एक खबर वेस्ट बैंक से रखना चाहता हूँ। और वेस्ट बैंक में एक बहुत बड़ी लड़ाई जारी है जिसको आप जंग का नाम भी दे सकते हैं, लेकिन वहाँ पर मसला ये है कि रिपोर्ट्स नहीं आ रही। इसको आज यूनरवा ने ऐसे बयान किया है, देयर इज अ साइलेंट वॉर इन वेस्ट बैंक एंड हैड इट नॉट बीन फॉर द गाजा वॉर द फोकस वुड हैव बीन ग्रेटर ऑन इट। कि इसके ऊपर फोकस जो है वो ग्रेटर होना चाहिए था, ज़्यादा खबरें इसके हवाले से रिपोर्ट होना चाहिए थी। यहाँ पर एक साइलेंट वॉर चल रही है, यानी ऑन ग्राउंड तो हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, लेकिन इनकी रिपोर्ट शाया नहीं हो रही। यहाँ पर किस तरह के हमले हो रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है, ये रिपोर्ट्स नहीं आ रही। एक खामोश जंग जो है वो इस वक्त जारी है। तो वेस्ट बैंक के हवाले से भी आपने ज़हन में रखना है कि वहाँ पर मामला थमा नहीं है, रिपोर्टिंग कम हो गई है क्योंकि मीडिया का एक गैप है वहाँ पर। अब ज़रा मैं आपके सामने एक और बहुत बड़ी खबर शेयर करने जा रहा हूँ जो कि इंट्रोडक्शन में मैंने आपको नहीं बताई, और वो है अरेस्ट वारंट के हवाले से। बहुत बड़ी खबर नाज़रीन ये सामने आई है कि नेतन्याहू के जो अरेस्ट वारंट है और इसके वज़ीर दिफा के, वो 10 दिनों के अंदर जारी होने वाले हैं, 10 दिनों के अंदर जो आने वाले हैं। अब देखें, मेरी बात सुने, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। ना किसी इदारे की वैल्यू है, ना सिक्योरिटी काउंसिल की वैल्यू है, ना इंटरनेशनल लॉ की वैल्यू है, ना ये इदारे इसराइल को सजा दे सकेंगे। ये बातें बिल्कुल दुरुस्त हैं, लेकिन फिर भी जितना भी कहें आप 5%, 10%, 20%, 30%, 50% इनका इंपैक्ट है। इन अरेस्ट वारंट्स का और आलमी इदारों का अगर वो एक्शन लेते हैं तो इसका इंपैक्ट है। अगर ये इंपैक्ट ना होता तो कांग्रेस क्यों धमकियां देती इस आईसीसी को? वो यहां तक क्यों कहते कि हम सैंक्शंस लगा देंगे, और वहां बिल भी उन्होंने पास किया। तो अगर इसका इंपैक्ट ही नहीं है तो फिर कांग्रेस को इस हद तक अपने आप को एक्सपोज करने की जरूरत क्यों पेश आई? यानी कि यूरोपीय अदालत के खिलाफ सैंक्शन लगाने की अमेरिकी कांग्रेस को जरूरत क्यों पेश आई, अपने आप को इतना नंगा करने की और अपना इतना एक्सपोज करने की? तो उसका इंपैक्ट है, तो उनको यह सारा काम करना पड़ा है। तो ये ना सोचें कि इनका बिल्कुल इंपैक्ट नहीं है। देखिए, मैं आपको बता चुका हूं कि हर फ्रंट के ऊपर लड़ा जा रहा है, हर फ्रंट की अपनी अहमियत है। और ये जो दोबारा ये खबर आई है ना, ये देखें, ये मामला दबा हुआ था ना, पिछले 10, 15, 20 दिनों से मामला दबा हुआ था। अब अचानक से खबर आई है कि अगले 10 दिनों के अंदर वारंट जारी होने जा रहे हैं। अब ये हुआ क्या है? हुआ नाज़रीन, दो चीजें हुई हैं। एक तो जो मैंने आपको बताया कि यूरोप में एक क्लीन अप ऑपरेशन इसराइल के खिलाफ शुरू हो चुका है। वहां पर बहुत ज्यादा गुस्सा पाया जा रहा है मुख्तलिफ हवालों से, क्योंकि इन्होंने यूरोप को भी गालियां दी हैं और वहां पर यह भी बहुत ज्यादा गुस्सा है कि इन्होंने यूरोपीय अदालतों को भी गालियां दी हैं। ठीक है, तो वो कह रहे हैं कि ये इसराइल की औकात क्या है, जो हमारे टुकड़ों के ऊपर पलता है, ये हमारी मुअज़्ज़ज़ अदालतों को, भाई जो वहां पर काम कर रहे हैं वो यूरोपियंस है ना, वो उनकी डिग्निटी की अलामत है। अदालतें किसी भी नेशन की डिग्निटी की अलामत होती हैं। तो इसराइल जो
یورپ کے ٹکڑوں پر پلتا ہے وہ ان کی عدالتوں کو اس نے گالیاں دی ہیں تو وہ شدید غصہ ہے. ایک تو وہ انہوں نے کہا اچھا پھر تمہارا بندوبست کر لیتے ہیں. دوسری چیز جو ہے آپ دیکھیں 2 دن پہلے 93 کنٹریز نے ایک ریئر اور ایکسیپشنل سٹیٹمنٹ جاری کیا, جوائنٹ سٹیٹمنٹ 93 کنٹریز نے. ایسی سٹیٹمنٹ کبھی نہیں دیکھی گئی. کسی فورم پر سٹیٹمنٹ آتی ہے, ٹھیک ہے, یونائٹڈ نیشن میں آتی ہے, کسی سمٹ میں آتی ہے, اس طرح سے ایک اسپیشل سٹیٹمنٹ جاری کرنا, اور کوئی سمٹ بھی نہیں ہوا. 93 کنٹریز ہیں اور انہوں نے کہا کہ ہم عالمی عدالت کے ICC کے ساتھ کھڑے ہیں, اس کے فیصلے کو مطلب ہم سپورٹ کرتے ہیں اور اس کی ڈگنیٹی کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ 2 بہت بڑے واقعات ہوئے اور اس کے بعد عالمی عدالت جو ہے وہ ایکٹیو ہوئی ہے. اور اس میں تھوڑا سا یہ بھی ذہن میں رکھیں ایک اور پہلو بھی ہے اور وہ کرسچینٹی کا پہلو ہے. اگر ہم ماضی میں جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کرسچینٹی اور ان کا کیا پھڈا رہا ہے ماضی میں, صدیوں پر مبنی کیا کچھ ہوتا رہا ہے. تو وہ ماضی والا قصہ ابھی ختم نہیں ہوا ہے, جو ان کی آپس میں ایک رفٹ تھی نا, ایک آپس میں دشمنی تھی, وہ ابھی ختم نہیں ہوئی ہے. اس دشمنی کو جو کرسچینٹی اور ان کے درمیان تھی, انہوں نے بڑی چالاکی سے اس کو دبا دیا تھا, لیکن اب وہ دوبارہ سے اٹھ رہی ہے, ٹھیک ہے نا, دوبارہ سر اٹھا رہی ہے. اور دوسری بات یہ سمجھے کہ یہ جو ICC انٹرنیشنل کرمنل کورٹ, یہ روم سٹیچو کے مطابق کام کرتی ہے. روم ان کا مقدس سٹی, کرسچینٹی کی سب سے مقدس امپائر رومن امپائر, اس کا سٹی روم, اس کے سٹیچو کے تحت یہ کام کرتی ہے اور اس کو گالیاں نکال رہا ہے اسرائیل. تو ان کو نہیں مطلب پتا, انہوں نے اس کو ریئیکٹ نہیں کرنا تھا کہ ان کے مقدس ترین سٹی کے سٹیچو کے اوپر کام کرنے والی عدالت کو وہ گالیاں نکال رہے ہیں. تو اس کا یہ پہلو بھی, اس کو آپ نظر انداز نہ کریں, یہ بڑا گہرا پہلو ہے اس حوالے سے. تو یہ بات بس اتنی بات ذہن میں رکھیں کہ جہاں اور بہت ساری چیزیں اسرائیل کے خلاف ہو رہی ہیں, یہ معاملہ ٹلا نہیں ہے. میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اگر یورپی عدالتیں اس طرح کلین چٹ دے دیتی ہیں اسرائیل کو, دیکھیں وہ ڈیلے تو کر رہی ہیں اور ابھی اپنا فرض ادا نہیں کر سکی, لیکن وہ اگر یہ کلین چٹ دے دیتی ہیں تو ان کی اپنی نگیشن ہو جائے گی, ان کی اپنی کوئی ویلیو نہیں رہے گی. تو یہ معاملہ اس طرح سے ٹلا نہیں ہے, ان کو کرنا پڑے گا کیونکہ جیوش لابی وہاں پر بہت مضبوط ہے, وہ روکے ہوئے ہے, امریکہ دھمکیاں لگا رہا ہے, بہت ساری چیزیں کر رہا ہے, لیکن یہ لڑائی ختم نہیں ہوئی ہے, لڑائی اندر اندر جاری ہے. اور اس کا ایک ثبوت آپ کو اچانک سے 10 دن بعد یہ وارنٹ جاری ہوا, اچانک سے خبر, جو معاملہ دبا ہوا تھا, اور امریکہ کی شدید ترین دھمکیوں کے بعد یہ خبر آئی ہے. اب میں آپ کے سامنے غزہ کی جو تازہ تفصیلات ہے وہ رکھتا ہوں, جو تازہ ترین حملے کیے گئے ہیں. ناظرین, ابابیل میزائلوں کے ساتھ ایک تو اٹیک کیا گیا ہے کریم شلومی کے اوپر, اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ آن دا پوزیشن آف اینیمی سولجرز, مطلب جو اسرائیلی فوجی ہیں ان کے اوپر اٹیک ہوا ہے. یہ بہت ابابیل میزائل, میں نے جیسے انٹروڈکشن میں بتایا ایک پوری تاریخ ہے, قرآن مجید میں ذکر آتا ہے ابابیل کا, اور وہ جو ایک لڑائی ہوئی تھی, جو ایک جنگ ہوئی تھی, جیسے ابابیل آئے تھے اور انہوں نے کنکریاں گرائی تھی, تو ایک خاص میزائل ابابیل یہ چلایا گیا ہے. پھر مورٹار کے گولوں کے ساتھ جو سینٹرل غزہ ہے وہاں پر جو ان کے کمانڈ اور کنٹرول رومز ہیں ان کے اوپر ناظرین اٹیک کیا گیا ہے. اس کے علاوہ ناظرین وہ بتا رہے کہ ہم نے اسرائیلی ٹینک کو نشانہ بنایا ہے وتھ گوریلا ایکشن. یہ جناب ویسٹ آف دا سٹی آف رفح یہ علاقہ ہے جس کو گوریلا ایکشن کے ساتھ ایک مرکبہ ٹینک کو تباہ کیا گیا ہے. پھر ایک اور ٹینک کو ناظرین مڈل آف دا صبورہ کیمپ ان دا سٹی آف رفح میں RPG شیل سے نشانہ بنا کر تباہ کیا ہے, اور یہ بتا رہے ہیں کہ وہ رفح میں شدید ترین لڑائی اس وقت جاری ہے. پھر ایک بیٹل بٹوین پیلسٹینین ریزسٹنس اینڈ دا آکوپیشن آرمی ان دا ویسینٹی آف الاؤدا ماسک ان سینٹرل رفح, جو وسطی رفح ہے وہاں پر یہ شدید ترین لڑائی اس وقت جاری ہے. اچھا, اب اس کے اوپر 2 تجزیے سنیے غزہ وار کے اوپر. ان کا ریزرو میجر جنرل بول رہا ہے the war as it is currently taking place in Gaza must end. جس طرح سے ہم جنگ جاری رکھے ہوئے ہیں غزہ میں, یہ ہمیں فل فور روک دینی چاہیے. اچھا جی, پھر کیا کرنا چاہیے؟ we are currently in Gaza in a war that has no goals. ہم غزہ میں ایک ایسی جنگ لڑ رہے ہیں جس کا کوئی گول ہی نہیں ہے, جس میں کوئی اچیومنٹ ہی نہیں ہے. یہ ان کا ریزرو میجر جنرل حاضر سروس یہ بات کر رہا ہے. اب میں آپ کے سامنے حزب اللہ کی تفصیلات رکھنے جا رہا ہوں, جہاں سے ایموس ہوچیسن ناکام لوٹ چکے ہیں اور بلینک چیک دے چکے ہیں کہ حزب اللہ کا کوئی حل نکالیں. تو حزب اللہ کر کیا رہی ہے؟ حزب اللہ نے ان کے پر خچے اڑا دیے ہیں. اور بڑی انٹرسٹنگ خبر آپ کو بتاؤں, اب جو ہے نا اسرائیل کی جانب سے حسن نصر اللہ کو پرائم منسٹر کہا جا رہا ہے کہ یہ حسن نصر اللہ ہے جو ادھر والے علاقے کو کنٹرول کر رہا ہے, تو ہم حسن نصر اللہ کو پرائم منسٹر مانتے ہیں. جس طرح سے تباہی مچائی گئی ہے, آگ لگی ہوئی ہے, آج اس کے نئے سٹیٹس ناظرین سامنے آئے. اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے 76,500 ڈونمز آف لینڈ سوٹیبل فار پاسچور فار کاز ور برنڈ ان دا نارتھ ڈیو ٹو دا فائٹنگ ود حزب اللہ.
75,000 ڈونمز کا وہ ایریا جو گائے پالنے کے لیے وہ تھا، یعنی گھاس وغیرہ اور وہ سارا وہ جلا کے راکھ کر دیا گیا. 75,000 صرف گائے پالنے والا وہ ایریا. اتنی بڑی تباہی ہو رہی ہے. یہ آج نئے اسٹیٹ سامنے آئے. اب یہ والا وہ دیکھیے، ڈپٹی میئر آف دا کریاز شمونا، آئی کانگریچولیٹ دا پرائم منسٹر آف نارتھ نصر اللہ who gave us 2 days of calm. انہوں نے حسن نصر اللہ کو نارتھ کا، یعنی یہ جو سارے علاقے جہاں پر لڑائی جاری ہے، اس کا پرائم منسٹر حسن نصر اللہ کو قرار دیا اور اس کو کہا ہے کہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے 2 دن ہمیں کام دیا ہے، کیونکہ پچھلے 48 گھنٹوں میں کریاز شمونا کے اوپر کوئی حملہ نہیں ہوا، اس لیے وہ بات کر رہا ہے. اب یار مطلب یہ جیت کہاں ہے اسرائیل کی؟ حسن نصر اللہ کو وہ پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں. اب میں اس پر زیادہ زور نہیں دینا چاہتا، اب اس کو آپ خود ہی سمجھ لیجئے یہ کتنی بڑی بات ہے. پھر آپ دیکھیے حزب اللہ ایم پیز، ریزسٹنس از ریڈی ٹو کنفرنٹ اینی اسرائیلی فولی، پوری طرح سے وہ تیار ہیں. لیبنیز ممبر آف پارلیمنٹ فرام دا لائلٹی ٹو دا ریزسٹنس بلاک ٹورڈ دا لیبنن ساؤتھ آن دا اوکیزن آف دا عید الاضحیٰ، کہ وہ جو لیبنانی پارلیمنٹ ہے اس کے ایم پیز وزٹ کر رہے ہیں بارڈر کا اور وہاں پر بتا رہے ہیں کہ ہم پوری طرح سے ریڈی ہیں لڑنے کے لیے اسرائیل سے. اب ذرا مزید دیکھیے آگ کی تفصیلات. The fires that broke out in the north are not only a symbol of the massive damage which residents in the region have been exposed. یہ صرف وہ ڈیمیج نہیں ہے جس کے ہم ایکسپوز ہوئے ہیں اور جو ہمارا نقصان ہوا ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کے امپیکٹس ہیں. The western part of کریاز شمونا is completely burned. کریاز شمونا بہت بڑا ایریا، اس کا مغربی حصہ مکمل جل کر راکھ ہو گیا ہے. In the north and Kiryat Shmona we are in crisis and I do not see a government minister, Knesset members or prime minister. ہم کرائسس میں ہیں اور نہ کوئی وزیر ہے، نہ وزیر اعظم ہے، نہ کوئی فوج ہے، نہ کچھ اور ہے ہمیں بچانے کے لیے. پھر ان کا ریزرو میجر اور فارمر ڈپٹی کمانڈر آف دا ناردرن ریجن، مطلب اس پورے کو جو کمانڈ کرتا تھا، بہت بڑی پوسٹ ہے. Unfortunately we are in a very difficult situation to the point that I hear a lot of questions today from the families of reserve soldiers asking for what. کہتا ہے ہم بڑی مشکل میں ہیں. آج مجھ سے وہ جو ریزرو سولجرز جو ادھر لڑ رہے ہیں ان کی فیملیز نے مجھ سے پوچھا کہ for what، یہ لڑائی ہم کس لیے لڑ رہے ہیں، اس سے ہمیں اچیو کیا ہوگا، یہ فوجیوں کی فیملیز کہہ رہی ہیں. I very much hope that this government will make a very great effort not to enter into a comprehensive war with Hezbollah. میں یہ امید رکھتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ ہوش کے ناخن لے گی اور حزب اللہ سے جنگ میں نہیں جائے گی. اب آخری سٹیٹمنٹ سب سے انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ ہے، سب سے انٹرسٹنگ، ذرا سنیے گا. ایوری مارننگ فار 8 months، 9 مہینوں سے ہر صبح شاپ آنرز ہیو اوپنڈ دیئر بزنسز ان سفید بہت بڑا سٹی، اس میں روزانہ جو شاپ آنرز ہیں وہ اپنی دکانیں کھولتے ہیں. لیکن بٹ دیر از نو کسٹمر آر ٹورسٹ، لیکن یہاں نہ کوئی گاہک ہے اور نہ کوئی کسٹمر ٹورسٹ ہے. And after the city was bustling with life, it has recently become very vulnerable to Hezbollah bombing from Lebanon. ایک طرف یہ اکنامک لاس تھا اور اب یہ مسلسل حزب اللہ کے حملوں کا نشانہ بھی بن چکا ہے. اس سے پہلے سفید میں حملے نہیں ہو رہے تھے لیکن حالت یہ تھی کہ بزنس ٹھپ ہو گیا تھا، لیکن اب وہ مسلسل حملوں کا بھی، مسلسل دھماکوں کا بھی جو ہے نا وہ نشانہ بن گیا ہے. دس از دا ریالٹی، دس از دا سچویشن. باقی آپ دیکھتے جائیے، یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. فی الوقت اجازت دیجیے، اللہ حافظ.